ਮੌਸਮ ਪੁੱਤਰ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਪੁਰਾਣਾ ਬਚਪਨ ਲੱਭਦੇ ਆਂ, ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਲੱਭਦੇ ਆਂ। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕੋ ਕਹਿੰਦੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਵੋਟ ਦੇਣੀ ਆ ਜਾਂ ਨਾ ਦਿਓ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਸੋਹਣਾ ਬੜਾ ਆਪਾਂ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਬੂਰੇ ਵਾਲਾ ਦਾ ਕਰਨਾ। ਮੈਂ ਬੂਰੇ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੂਰੇ ਵਾਲੇ ਦੀ ਤਰੱਕੀ ਚਾਹੁੰਦਾ। तुम शायद जानते नहीं मोहसिन मुगल के हम राय कुमार हैं। तारक अजीज राय कुमार का एक अपना ही स्टाइल होता था। मैंने मोहब्बत की है, बगावत नहीं की। पिताजी मेरी बात आप गौर से सुन लीजिए। मोहम्मद अली दुनिया वालों, बाखुदा हम मोहब्बत के दुश्मन नहीं, अपने असूलों के गुलाम हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुगल न्यूज़, हमारा प्यारा शहर बुरेवाला और 70 न्यूज़ ऑनलाइन के तमाम देखने और सुनने वालों को अपने मेज़बान मोहसिन मुगल का मोहब्बत भरा अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं। आप आज हमारे साथ जो मेहमान हैं, आप FM जज्बा बुरेवाला के मशहूर RJ शकील भट्टी अल मारूफ बाबा मलकू हैं। आइए इनसे बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शकील भाई, आप कैसे हैं? वालेकुम सलाम मोहसिन भाई, अल्लाह पाक का बड़ा खास करम, आप लोगों की दुआएं जनाब। शकील भाई, सबसे पहले आप ये बताइए आपने FM कब और क्यों ज्वाइन किया? FM का मुझे जुनून था जी मोहसिन भाई, बहुत ज्यादा जुनून था, बहुत ही ज्यादा, लेकिन मैंने कभी सुना नहीं था। वैसे ही शौक था। जब कभी ड्राइव में जाते थे ना, सफर में लाहौर जाना, उकाड़े जाना, साहिवाल जाना, तो रास्ते में जब FM चलता था तो मेरा बड़ा शौक होता था इस FM पे, यार मेरा भी प्रोग्राम हो, मेरा भी नाम शामिल हो। मैं बड़ी कोशिश करता रहा। एक दफ़ा मैंने इतनी कोशिश की, मैं बुरेवाला से शुरू हुआ मैसेज करने के लिए, लाहौर पहुंच गया, लेकिन मेरा नाम नहीं उन्होंने लिया। हाँ, बस मुझे शौक बहुत था, जुनून बहुत था, यार इस FM पे मेरा नाम आ जाए। लेकिन अल्लाह की मेहरबानी से मेरा तो प्रोग्राम होने लग गया आप लोगों की दुआओं से। शकील भाई, FM रेडियो के लिए RJ बनने के लिए क्या जरूरी है, मतलब क्या खूबियां देखी जाती हैं? मैं दूसरे RJ से थोड़ा सा मुख्तलिफ हूँ जी। वो खूबियां देखते हैं, इंसान पढ़ा लिखा हो, माशरे का थोड़ा बहुत इल्म हो, जिस टॉपिक पे भी बात करनी है उसके मतलब पूरा बूर हासिल होना चाहिए। रेडियो के RJ के मैं नहीं है, रेडियो जॉकी, रेडियो को चलाने वाले। डीजे जिसके जो डीजे जो होते हैं वो म्यूजिक चलाने वाले होते हैं। आजकल तो डीजे भी RJ हैं हमारे ना उधर FM पे, उन्होंने भी तरक्की कर ली है माशाल्लाह, वो भी बहुत अच्छा प्रोग्राम करते हैं। तो मेरा जो प्रोग्राम है, जो मेरा कैरेक्टर है, वो तो आप लोगों को पता ही है जी, वो सबसे मुख्तलिफ है जी। बहुत अच्छा, तो बाबा मलकू के नाम से आप ज्यादा मशहूर। हाँ जी, वो मुझे जिस दिन हमारे इंटरव्यू थे ना जी, तो मेरे दिमाग में यही बात थी, अगर इन लोगों ने मेरी आवाज़ सुनी ना, तो मुझे माजी के लोगों से बहुत प्यार है। जो पुराने लोग गुजरे हैं, पुरानी चाहत, पुरानी मोहब्बत, उन लोगों से बहुत प्यार है। शकील भट्टी से बाबा मलकू तक का सफर को आप कैसे देखते हैं? जी बहुत ज़बरदस्त है जी। FM का जो करैक्टर है ना जी बाबे मलकू का, उसने मेरे अंदर भी बहुत सारी तब्दीलियाँ ली हैं, बहुत ज़्यादा। ये देखे ना जी, गुस्सा कम हो गया, दोस्तों में प्यार मोहब्बत बांटते हैं जी, जहाँ भी बैठते हैं हंसते हैं, मुस्कुराते हैं, उनकी परेशानियां शेयर करते हैं। आजकल के दौर में मोहसिन भाई हर आदमी परेशान है, जिससे पूछ लो वो भी परेशान है। अगर कोई करोड़पति है तो वो भी परेशान है, अगर कोई गरीब है तो वो भी परेशान है। महंगाई ज्यादा। हाँ, किसके पास जाके दुख की बात करें, किसके साथ जो भी है वो सभी परेशान है। लेकिन कोशिश यही मैं करता हूँ कि जिन दोस्तों में बैठूं सिर्फ हंसता और मुस्कुराता रहूं भाई। शकील भाई, वैसे तो आप में बहुत सारे फन मौजूद हैं, लेकिन बाबा मलकू का किरदार आपने कहां से ढूंढा? बाबे मलकू का करैक्टर भी मैंने ही ढूंढा। इस FM पे सबसे पहला प्रोग्राम भी मेरा ही था, तो मैं मुख्तलिफ करना चाहता था। किसी की आवाज़ प्यारी थी, किसी का लबो लहजा बहुत अच्छा था, किसी के पास एजुकेशन बहुत ज़्यादा थी, मेरे पास सिर्फ और सिर्फ आप लोगों का प्यार था, माशरे की तलीम थी। जिन बुज़ुर्गों के साथ मैं बैठा हूँ, जो मैंने अपने बुजुर्गों से बातें सुनी हैं, मैं उसी की अक्कासी अपने प्रोग्राम में करता हूँ। मैं ये नहीं कोई किताब खोल के बैठ जाता हूँ या कोई टाइटल नहीं, बस ऐसे ही मैं करता हूँ जी प्रोग्राम। जो हमारे माशरे में जो हमारी हड बीती है वो उसके मतलब करता हूँ जी। शकील भाई, FM बुरेवाला में कब लॉन्च हुआ और इसमें पहला प्रोग्राम किस नाम से और किसने किया था? जी अल्हम्दुलिल्लाह, ये जो FM लॉन्च हुआ ना जी, ये 2015 में हुआ, और अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहला प्रोग्राम भी मेरा ही हुआ था और बाबे मलकू के नाम से हुआ था, और लोगों ने बड़ा पसंद किया था, आप लोगों ने बहुत मोहब्बत दी, इसी वजह से तो अभी तक चल रहा है जनाब।
تو آپ کو شکیل بھائی کتنے کرداروں کے انداز گفتگو پر عبور حاصل ہے؟ کبھی گنا نہیں، گنتی نہیں کی جناب، کبھی گنتی نہیں کی، الحمدللہ الحمدللہ، ہاں لا تعداد ہے جی الحمدللہ۔ میں نے ایک نہیں بلکہ کافی پروگرام ایسے کیے ہیں جن میں میرے مختلف کریکٹر ہوتے ہیں، اور بعض اوقات تو جو ایف ایم کے چیف آرگنائزر ہیں تقریباً اپنا جنید انصاری صاحب، نعیم الحق، ہاں کوہ نور والے نعیم الحق انصاری صاحب، وہ پوچھتے ہیں کہ اسٹوڈیو میں کتنے آدمی ہیں، تو وہ بتاتے ہیں کہ اکیلا شکیل بھٹی ہے سر۔ اچھا وہی کر رہے ہیں؟ ہاں جی وہی کر رہے ہیں۔ ہم ایک دفعہ ایک وزٹ پہ گئے ہیں، یعنی کہ ایف ایم کے توسط کے، یعنی کہ ایک لوگوں میں خیال، ایک تصور پیدا کیا کہ یہ جا رہے ہیں جہاز پہ جا رہے ہیں، ایئرپورٹ پہ پہنچے ہم، ادھر لوگ جو آفیسر چیک کرتے ہیں جہاز کے اندر فنکار کے، یعنی کہ دوست جو بیٹھے ہوئے ہیں، یعنی کہ طارق عزیز بیٹھا ہوا تھا، غلام علی بیٹھا ہوا تھا غزل گائک، تو جہاں جہاز اترتا ہے ادھر شاہ رخ خان ٹیکسی لیے پھرتا ہے، یعنی کہ میں نے وہ تمام کریکٹر ایک پروگرام میں ہی کر دیے۔ وہ پروگرام بہت مقبولیت حاصل کی تھی اس پروگرام میں۔ شکیل بھائی کون کون سے کردار ہیں ذرا بول کر ہمارے ناظرین کو بتائیں۔ کردار تو میں نے بہت سے کیے ہیں، لیکن سب سے زیادہ جو مشہور ہوا ہے کریکٹر، جو میری پہچان بنا ہے، وجہ شہرت بنا ہے آپ لوگوں کی محبت سے، آپ لوگوں کی چاہ سے، وہ ہے بابے ملکو کا۔ وہ ابھی بھی میں ادا کرتا ہوں۔ صبح میرا پروگرام جو ہوتا ہے وہ ذرا دھیمے لہجے کا ہوتا ہے، جو بدھ کے دن ہوتا ہے وہ ذرا فنی ہوتا ہے۔ تو بابے ملکو کا سٹائل ہے۔ بابے ملکو جو ایک کریکٹر، وہ بہت ہی ایک پرانا قسم کا آدمی ہے، پرانی سوچ رکھتا ہے، پرانی ثقافت کو اجاگر کرنا چاہتا ہے، وہ پرانی محبت کو نئے دور میں ڈھونڈتا ہے۔ وہ کریکٹر ہے، وہ کریکٹر مجھے دل سے پسند ہے۔ موزن پتر اسی طرح پرانا بچپن لبدے ہیں، پرانیاں گلاں لبدے ہیں، پرانی بیبے لبدے ہیں جڑی اج کل موم پاپ اینٹی انکل کزن سیاپا چ پی گیا۔ ادو مسیر ہوندا سی، آ ماسی دا منڈا، آ خالاں دا منڈا، آ پھپھو دا منڈا، تے بڑا پیار محبت ہوندا سی۔ اسی چاہنے بھی او بھی نویں نسل دے وچ ہوے۔ میرا اصل مقصد یہ ہے اس پروگرام کا۔ شکیل بھائی ابھی تو بہت آپ نے ایک ہی کردار سنایا ہے، میں چاہتا ہوں آپ کو، مجھے جو معلومات ملی ہے کہ آپ بہت ساری شخصیات کے جو ہے نا میمکری کرتے ہیں، تو میں وہ آپ سے سننا چاہتا ہوں، ہمارے ناظرین بھی سننا چاہتے ہیں، آپ سے ریکویسٹ ہے وہ ذرا ہمارے ناظرین کو سنائیں۔ محسن بھائی، اللہ پاک نے ایک مجھے ایسا ٹیلنٹ دیا ہے، اللہ پاک کا کروڑوں ارباں شکر ہے کہ میں جس کی بھی آواز سنتا ہوں نا جی، جس کے چہرے کی طرف دیکھتا ہوں، قسم سے میں کاپی کر لیتا ہوں۔ یہ اللہ پاک کا بڑا ہی خاص کرم ہے، بڑا ہی خاص کرم ہے۔ مجھے بورے والا کے جو سیاسی لیڈر ہیں ان میں سے سب سے اچھی آواز لگی نذیر جٹ صاحب کی۔ ہاں، نذیر جٹ صاحب کا ایک اچھا سٹائل ہے، اچھے ملنسار ہیں، اور بڑا ہی پیارا انداز ہے ان کا بولنے کا۔ انسان بھی بہت اچھے، ہاں انسان بھی بہت اچھے ہیں، اور ان کا بولنے کا سٹائل بھی بہت اچھا ہے، اور وہ جو بھی بات ہوتی ہے نا وہ ایک جذباتی انداز میں لوگوں کے سامنے پیش کر دیتے ہیں۔ ہن سنا دیے نہیں جی جٹ کے جی جی وہ کی سنائیے؟ کوئی قصہ سنا دے، کوئی اسپیچ سنا دے ان کی۔ جی نذیر جٹ کی آواز آپ کو سناتے ہیں۔ جی نذیر جٹ صاحب کے میں جلسے بڑے شوق سے سنتا ہوں۔ تسی مینوں کو کہنی ہے تسی ووٹ دینی ہے یا نہ دیو؟ میں تو چھوڑا بڑا آپ کام کرنا پاکستان بری والا دا کرنا، میں بری والا میں تو بری والا دی ترقی چاہنا۔ تسی جب میرے پیسے کی کمی نہیں، شکر الحمدللہ میرے کو بہت پیسہ، بہت پیسہ، اتنا کا پیسہ بھی اللہ پاک دا کروڑاں شکر ہے۔ مینوں نہ شہرت دی من بھوکا، میرا ڈائریکٹر کمران ہے، وہ کوئی گل نہیں ہوندی۔ تے میں تو چاہنا بھی تسی مینوں ووٹ دیو تاکہ میں تہاڈا نمائندہ بن کے کام لے سکاں۔ بہت بہت شکریہ شکیل بھائی۔ تو شکیل بھائی، ریڈیو کے علاوہ آپ کہاں کہاں اپنے فن کا مظاہرہ کر چکے ہیں؟ جی ایک دفعہ اتفاق ہوا جی، میں اواری ہوٹل میں گیا لاہور، ادھر میرا سامنا بڑے بڑے جو سٹیج ڈرامے کے ایکٹر ہیں، بہت ہی بڑے جو گرو ہیں، بہت بڑی شخصیات ہیں جن کا برصغیر میں نام ہے، امان اللہ مستانہ، سہیل احمد۔ تو ادھر مائک ساؤنڈ لگا ہوا تھا، ساؤنڈ کا مائک دیکھ کے نا میرے اندر جنون اٹھا کہ کاش یہ مجھے بلائیں اور میں ادھر اپنے فن کا مظاہرہ کروں۔ تو میں دیکھتا رہا، وہ کمپیئر کے ذہن میں اللہ نے خیال ڈال دیا، اللہ پاک ہی خیال ڈالتے ہیں جی۔ تو انہوں نے کہا جی اگر کسی کو مائک پہ بولنے کا شوق ہے، اگر کوئی اپنے انداز میں آ سکتا ہے یا کوئی آواز بدل کے بات کر سکتا ہے تو ادھر آئے۔ تو میرے ساتھ جو دوست تھا اس نے کہا جاؤ یار جاؤ۔ میں نے کہا یار ادھر بہت زیادہ جو کراؤڈ ہے،
اس میں بہت بڑی بڑی شخصیات ہیں، ان کے سامنے میں نہیں بول سکتا. اس نے کہا آپ ایک دفعہ جاؤ، تو میں گیا پھر بھائی اسٹیج پہ. تو ادھر میں نے کاپی کی راج کمار کی. اچھا تجربہ رہا. ہاں بہت اچھا تجربہ رہا. راج کمار کی میں نے کاپی کی اور شاہ رخ خان کی آواز میں نے امان اللہ کو ایک جگت رسید کر دی. وہ کاپی کیا تھی وہ راج کمار صاحب کی؟ وہ ذرا راج کمار کی کاپی تھی میں نے ایک بے تاج بادشاہ. راج کمار کو میں بڑا شوق سے سنتا تھا اور بڑی مشکل اس کی آواز ہے. تم شاید جانتے نہیں محسن مغل کہ ہم راج کمار ہیں. چاند ستارے چمچمانا چھوڑ سکتے ہیں، بادل لہلہانا، لیکن پرتھوی راج اپنے وقار کو نہیں. وہ خون جو ہمیں وراثت میں ملا کیسے نکلے گا سوائے جان دینے کے. یاد رکھو کنڈا سوامی، جب ہم قدم اٹھاتے ہیں تو دشمن زمین سے 2 قدم اوپر اٹھ جاتے ہیں، اور جب ہم مسکراتے ہیں تو دشمنوں کے دل تہر جاتے ہیں. جاؤ چلے جاؤ. زبردست جی. تو ناظرین میں اب مائک دوں گا اپنے ہوسٹ زنیر مرزا کو. سر ایف ایم ریڈیو پر آپ کو کتنی تنخواہ ملتی ہے؟ اگر ہم تنخواہ کے گھر سے کام کرتے تو یار ایک دن بھی شو نہ کرتے، ایک دن بھی پروگرام نہ کرتے. ادھر تنخواہ کا نہیں، ادھر محبت ملتی ہے، آپ لوگوں کی چاہت ملتی ہے، آپ لوگوں کا خلوص ملتا ہے، اور کچھ نہیں ملتا. سر آپ آواز کی دنیا کے فنکار ہیں، کبھی کوئی انعام ملا ہو؟ الحمدللہ مظفر گڑھ سے میں نے ٹرافی لی ہے جی، ایوارڈ بھی دیا انہوں نے، سند بھی دی، ملتان سے لی، سائیوال سے لی. الحمدللہ بڑا اللہ پاک کا شکر ہے جی، اللہ پاک کا کرم ہے. انعام کیا ملنا تھا، انہوں نے کون سا گاڑی دینی ہے. پاکستان میں کس فنکار کو انعام ملا ہے؟ فنکاروں کو جو ملی ہے ضلالت ہی ملی ہے. مستانہ تھا، امان اللہ تھا، ببو برال تھا. سر ایف ایم ریڈیو پر آپ کس موضوع پر پروگرام کرنا پسند کرتے ہیں؟ میں زیادہ تر کوشش یہ کرتا ہوں کہ جو ہمارے گھر کی سٹوریاں، جو ہماری فیملی کی سٹوریاں ہیں، جو ہمارے بڑوں کی سٹوریاں ہیں، جو ہمارے محلوں کی سٹوریاں ہیں، ان کو لوگوں کے سامنے لایا جائے. جو چھوٹی چھوٹی بات کے گھروں میں مسئلے مسائل بنتے ہیں، جو محلے میں جو دوستوں کی ناراضگیاں ہو جاتی ہیں چھوٹی سی بات پہ. پہلے جو ناراضگی ہوتی تھی 2 پل کی ہوتی تھی. آج کل جو ناراضگی جو نئی نسل میں چل رہی ہے وہ بہت زیادہ فتنہ اور فساد پھیلا رہی ہے. میں چاہتا ہوں کہ وہی محبت جو پرانی محبت ہے وہ واپس آ جائے. بابا ملکو کے علاوہ شکیل بٹی کا کیا کاروبار ہے اور کیا مصروفیات ہیں؟ شکیل بٹی کا کیا کاروبار ہے جی ہمارا الحمدللہ موٹر سائیکلوں کا شو روم ہے ویاڑی بازار میں. الحمدللہ اللہ پاک کا بڑا خاص کرم ہے پنجاب موٹر کے نام سے. تو یہ ریڈیو نام ہے، تنخواہ کے غرض سے کرتا ہوں، یہ صرف آپ لوگوں کی محبت سے کرتا ہوں، یہ میرا جنون ہے ریڈیو. بٹ صاحب ہماری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ بابا ملکو کے انداز میں ہماری ٹیم اور بورے والا کے شہریوں کے نام کوئی پیغام دیں. دیکھیں جی میں جب بھی فیس بک پہ تقریباً ہر گھر میں جتنے بھی موبائل ہیں سبھی پہ فیس بک چلتی ہے، اور جو بورے والا میں موبائل چلتے ہیں سبھی لوگ جو ہے نا وہ مغل نیوز کے نام سے آشنا ہے. مغل نیوز نے بہت جلد بورے والا میں اپنا ایک مقام بنایا ہے، اور چھوٹی سی چھوٹی خبر سب سے پہلے مغل نیوز پر ملتی ہے. میں تو ان کے لیے ایک بابے ملکو کی آواز میں شعر ہی کہوں گا کہ محسن پتر مطلب سے تو ساری دنیا ملتی ہے، مطلب سے تو ساری دنیا ملتی ہے، فراز مزہ تو تب ہے جب کوئی بے سبب ملے. اللہ پاک تھانوں ترقی دے جی. ماشاءاللہ جداں تسی عوام دے مسائل، محلیاں دے مسائل، چوکاں دے مسائل، ایکسیڈنٹ دی خبر، خوشی دی خبر، اور ویسے بھی محسن دی آواز بڑی پیاری ہے، کتے کتے غزل گائکی بھی کردا ہے اور بہت اچھا لگدا ہے اور مزہ آوندا ہے. اور اسی فخر نہ کہندے دیکھو جی ساڈے جڑے مقیم آ پردیس دے وچ بیٹھے آ، دبئی چ بیٹھے آ، سعودیہ چ بیٹھے، یمن، مسقط، بڑے مختلف ممالکاں چ بیٹھے آ، سارے جڑے کہندے ہیں نا میری اکثر دوستاں نال گپ شپ ہوندی رہندی ہے، وہ کہندے سانو خبر جڑی لبدی ہے نا مغل نیوز تو لبدی. تے اللہ پاک تہاڈا پیار محبت چاہت اسی طرح بنائی رکھے، اسی طرح تسی ملک و قوم دی خدمت کردے رہو. یہ جڑے ملک دے مسائل، اپنے شہر دے مسائل ہے، یہ کتے نہ کتے تالا حکمران دیا نظراں چوں گزرن گے نا، تے انہاں دے وچ سب تو اہم کریکٹر جڑا ہوئے گا نا تہاڈا ہوئے گا. جی بورے والا کی عوام کے نام صرف یہی پیغام ہے کہ خدا را دشمنی ختم کیجیے، محبت بانٹیں، صرف محبت بانٹیں. ہمارے شہر کو محبت کی بہت ضرورت ہے، بہت زیادہ ضرورت ہے. چھوٹی چھوٹی باتوں پہ دنگا فساد مت کریں، صرف پیار محبت کی فضا بلند کریں. بورا تو بڑا پرامن شہر تھا، پتہ نہیں کن لوگوں کی نظر لگ گئی ہے. اللہ پاک ہمارے شہر کو ترقی دے اور ترقی کی طرف گامزن کرے، اور آپس میں وہی گراؤنڈ جو ویران پڑے ہیں، وہی چونک جو ویران پڑے ہیں،
वही चौक, वही ग्राउंड फिर आबाद हो जाए, हमारी मस्जिदें आबाद हो जाए, हमारे घर आबाद हो जाए। एहसास की कमी हो गई है, किस नफसा नफसी में पड़ गए। हालांकि उनका यकीन कामल होना चाहिए कि अल्लाह की जात से सब कुछ होने का यकीन, मखलूक से कुछ ना होने का यकीन। वो बस खुशियां बांटे, खुशियों की बहुत कमी है, मोहब्बत बांटे, चाहत बांटे, छोटी छोटी बातों पे गिले शिकवे मत रखें। खुदारा गिले शिकवे छोड़े, इस शहर को पूरा अमन रहने दें, मोहब्बत बांटे। बट साहब सबसे पहले आप हमारे नाज़रीन को कुछ मशहूर शख्सियात की आवाज़ निकाल के दिखाएं। सबसे पहले आपने करनी है राज कपूर की। जुनैर भैया, मैं आपको बात सुनाता हूँ यार, मुगल टीम के सारे जो दोस्त हैं ना, बहुत अच्छे हैं और बड़े अखलाक वाले हैं माशाल्लाह। तो अल्लाह पाक इन्हें, इनका प्यार मोहब्बत इसी तरह सलामत रखे। मुगल आजम, जिस तरह आप मुगल न्यूज़ के मालिक है ना जी, उस तरह एक मुगल आजम फिल्म थी, जिस तरह आप माशाल्लाह पूरे वाला में मशहूर हैं, उस वक्त मुगल आजम बहुत मशहूर हुई थी। उसके डायलॉग बहुत मशहूर थे और मुझे बहुत पसंद थे। वो राज कपूर जो था वो बादशाह बना था, वो मैं आपको सुनाता हूँ। बाखुदा हम मोहब्बत के दुश्मन नहीं, अपने असूलों के गुलाम हैं। शहजादा सलीम, अगर तुमने मोहब्बत की तो हम तुम्हारा सर तन से जुदा कर देंगे। दिलीप कुमार की। याद रखो पिताजी, अगर आपने मेरी मोहब्बत का गला घूम दिया तो ये आदमी घुट घुट के मर जाएगा, घुट घुट के मर जाएगा। मैंने मोहब्बत की है, बगावत नहीं की। पिताजी मेरी बात आप गौर से सुन लीजिए। राजकुमार की। राजकुमार का एक अपना ही स्टाइल होता था। जब हम कदम उठाते हैं तो दुश्मन जमीन से 2 कदम ऊपर उठ जाते हैं, और जब हम मुस्कुराते हैं तो दुश्मनों के दिल दहल जाते हैं। याद रखो गंडा स्वामी, रहा सवाल ऊंचाई से नीचे लाकर बात करने का। अगर हम ऊंचाई से नीचे आ गए तो हम टूट कर बिखर जाएंगे और आपके हाथ कुछ नहीं लगेगा, कुछ नहीं लगेगा, कुछ नहीं लगेगा। मोहम्मद अली। मोहम्मद अली दुनिया वालों, मोहम्मद अली का तो अपना ही एक स्टाइल होता था। दुनिया वालों, मेरी जवानी वापस करो दुनिया वालों। तारिक अजीज। तारिक अजीज, छोटे होते जब हम एक प्रोग्राम सुनते थे नीलाम घर, तो एक ज़हन में खाका आ जाता है। कोई भी अगर शो चलता है तो तारिक अजीज का खाका आ जाता है। जैसे उनका नाम मशहूर था, वैसे उनका स्टाइल भी बहुत मशहूर था। तारिक अजीज का एक अपना ही स्टाइल होता था। जब पीटीवी पर वो आते थे तो उनका एक अपना ही स्टाइल होता था। तो देखती आंखों सुनते कानों, आपको तारिक अजीज मैं वैसे सितारा का सलाम पहुंचे। आने वाले मौजूद मेहमानों को खुशामदीद। तो देखती आंखों सुनते कानों, आपको एक सवाल पर मिलेगा इलेक्ट्रा। शाहरुख खान। शाहरुख खान का तो 2-3 स्टाइल है भैया, 2-3 स्टाइल है। राम जाने में जो उन्होंने आवाज निकाली थी वो मैं आपको सुनाता हूँ थोड़ी सी। पुलसीना तान कीजिए, पुलसीना तान के ही मरेगा। तो जो आवाज उनकी थी मोहब्बतें फिल्म में, एक लड़की थी दीवानी सी, एक लड़के पे वो मरती थी। कुछ कहना था शायद उसको, जाने किससे वो डरती थी। चोरी चोरी चुपके चुपके चिट्ठियां लिखा करती थी। जब भी मिलती थी अक्सर तो यही कहा करती थी, पिछले पैसे कब दोगे, पिछले पैसे कब दोगे, मुझे लोड करवा के कब दोगे। अमिताभ बच्चन। अरे अमिताभ बच्चन के लिए तो ये जो अपना प्रोग्राम चलता था उनका कौन बनेगा करोड़पति, आई तो जी कौन बनेगा करोड़पति, आज भी आपका टेलीफोन नहीं बंद हुआ यार। जब आपकी मिस कॉल आती है हमारा तो ध्यान उस तरफ चला जाता है जनाब। नजीर जाट। नजीर जाट दे तो आप आशिक हैं। नजीर जाट की आवाज सुनने वास्ते बड़ी बड़ी दूरों आवाज आती है। अल्लाह की मेहरबानी नाल इतनी अच्छी आवाज और उतने अच्छे जज्बात है। अल्लाह पाक भाई ने तरक्की देवे। जी तो नाज़रीन, ये थे शकील भट्टी साहब अल मरूफ बाबा मलकू। इसी के साथ साथ हमारी टीम को इजाजत दीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।